بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حضرات وقار، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اعلان نبوت ابتدائی سال جس عقیدے کو سب سے زیادہ زور دیا ہے اور آپ نے بیان فرمایا عقیدہ توحید اور آخرت ہے، کیونکہ جو آپ نے مخاطبین اس وقت لوگ سن مکہ اندر ان اندر شرک سی اور شرک کے ساتھ ساتھ آخرت کا انکار سی، انہوں کا موقف ذہن یہ ہے سی کہ مر کے دوبارہ اٹھنا عقل کے خلاف، ایسا ممکن ہی نہیں کہ انسان مر جائے اور پھر دوبارہ اٹھے اور حساب و کتاب ہو. جب مر جائے گا تو مٹی مل جائے گا، ختم ہو جائے گا. شروع تو ہی انسان اسی طرح چلے آ رہے ہیں اور اسی طرح ہی ہمیشہ سلسلہ جاری رہے گا. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن اور حدیث کے ذریعے انہوں نے عقلی اور نقلی جتنے تلاش سن توڑیا اور اس بات کو ثابت کیتا کہ قیامت قائم ہوئی. صحابہ کرام ذہن اندر قیامت کا وقوع اس طرح بھر دیتا گیا کہ وہ گناہوں تو رکے، پاکیزگی اور طہارت مجسمے ہو گئے. عقیدہ آخرت ہی ایسی نعمت ہے جو انسان کو گناہ تو روک دے، اور آخرت نہ ہوئے، حساب و کتاب نہ ہوئے، جزا و سزا کی فکر نہ ہوئے، جنت جہنم نہ ہوئے، بھلا کون انسان گناہ تو روکے. تو آخرت کا جو عقیدہ ہے اس کو ثابت کرنے لئی آدھا قرآن موجود ہے کہ آخرت پہ یقین رکھو، آخرت پہ ایمان رکھو. اگرچہ آخرت کے متعلقات بہت ساری ایسی چیزاں جو آخرت کے خلاف، لیکن ایمان اس لیے ہے کہ قرآن ہے اور رسول اللہ نے فرمایا. اس وقت بھی قوم
سب تو زیادہ جس چیز کی ضرورت ہے وہ عقیدہ آخرت. اس کے ایمان اور اس کی فکر, وگرنہ گناہ اور بے حیائی اور دیگر جتنے بھی معصیت کے کام انہوں کو روکیا نہیں جا سکتا جب تک ایمان نہ ہوئے کہ آخرت قائم ہوئے گی اور حساب و کتاب ہوئے. اس دنیا کی آخرت کے مقابلے کوئی حیثیت اسی بیان بھی کرنے اور سننے بھی ہے وہ, لیکن آخرت ذہن سے سوار نہیں ہو, اور جب تک یہ ذہن سے سوار نہ ہوئے موت اور آخرت, اس وقت انسان گناہ کو روک بھی نہیں سکے. سب تو زیادہ جو زور دینے والی بات ہے کہ قیامت قائم ہوئے گی, حساب و کتاب ہوئے گا, اپنے انجام کی فکر کرنی چاہیے ہر انسان. دنیاوی زندگی عارضی بھی ہے, فانی بھی ہے اور ختم ہونے والی بھی ہے, اور کسی انسان کے علم وچ نہیں ہے کہ زندگی کب ختم ہوئے. یقین ہے کہ ختم ہوئے گی, اے کوئی پتا نہیں کہ کب ختم ہے. جب یقین ہی نہیں ہے, پتہ ہی نہیں ہے, علم ہی نہیں ہے کہ کب ختم ہوئے, سارے سامنے جو موت آئیں وہ ساری عمرہ موجود, مرد دے موت بھی آتی ہے, عورت دے بھی موت, بچے دی بھی موت ہے, بچپن اندر بھی موت ہے, جوانی بھی موت ہے, وہ دیڑ عمر اندر بھی ہے, عمر اندر بھی ہے اور بڑھاپے بھی ہے. یعنی ولادت والے دن تو لے کے اس طرح سمجھو کہ 80-100 سال کی عمر تک ہر قسم کے لوگ ہر قسم کی عمر مرتے اصا اپنی اکھان ویکے. تو کوئی انسان یہ گارنٹی نہیں دے سکتا کہ میری عمر بڑھاپے تک پہنچے, جب گارنٹی ہی نہیں ہے, ضمانت ہی نہیں ہے, پھر حالات کیوں نہیں بدل, کیفیات کیوں نہیں بدلتی, کردار کیوں نہیں بدلتا, تبدیلی کیوں نہیں ہوتی. پھر اس دنیا جو عارضی بھی ہے اور فانی بھی ہے اور ختم ہونے والی ہے, اس کے پیچھے ساری ہی بھاگ دوڑ کیوں ہے, اس کو یہ سوارن لی 60 سالہ 70 سال اور خطبہ سن والے دن والے سارے اسی اپنے زندگی ذرا غور کی, کسی کی عمر 25 سال گزر چکی ہے, کسی کی 50 سال گزر چکی ہے, تو باقی کتنی زندگی اور ملے گی نصیب ہوئے. زیادہ حصہ گزار چکے, تھوڑا حصہ رہ چکے, اور کتنا تھوڑا ہے یہ بھی کون جانتا ہے, اللہ. ہر روز انسان کی عمر کم ہو رہی ہے, کتنا ہے وہ بیوقوف انسان جو یہ بات کہتا ہے کہ میری عمر بڑھ رہی ہے. چھوٹا بچہ بھی ہے تو روزانہ اس کی عمر گھٹ رہی ہے, بڑھ نہیں رہی. یہ بڑھوتری کا تصور سے جو نکالو, بڑھ نہیں رہی, کم ہو رہی. تسی آگے دی طرف نہیں جا رہے, پیچھے دی طرف جا رہے. جدھر آئے ہو ادھر نو ریورس گیئر جو ہے پیچھے دی طرف جا رہی ہے, آگے نہیں پیچھے کی طرف. آگے اپنے گھر کوٹھی مکان محلات کی طرف نہیں, قبر کی طرف سفر جا رہی. اور جب پیچھے کی سفر جا رہی ہے تو پھر بھاگ دوڑ آگے کی کیوں ہے, پیچھے کی فکر کیوں؟ پیچھے کی طرف الٹ جاؤ گے اور لٹک جاؤ گے اور تباہ ہو جاؤ گے, برباد ہو جاؤ گے. آگے کی طرف کس طرح جاؤ, کہاں جاؤ؟
فرمایا اگر مضبوط کلیج بھی چلے جاؤ گے تو موت تو آ جائے، بند کمرے کوٹھیاں بند ہو جاؤ گے موت تو آ جائے، تو لہذا فکر کیجئے اس برزخی اور اخروی زندگی جو کبھی ختم نہیں ہوئے، دنیا اندر انسان کسی دکھ کا شکار ہو، کسی بیماری کا شکار ہو، اللہ نہ کرے کینسر ہے، ٹی بی ہے، کوئی بیماری ہے، اس بیماری کا اخیر انجام موت ہے، اس تو بڑھ کے کچھ نہیں ہے، بیماری انسان کو ختم کر دے گی، انسان کیا ہو جائے گا، مر جائے گا، ختم ہو جائے گا، وجود گل جائے گا، اعضائے جسم ختم ہو جائے، دل کام کرنا چھوڑ دے گا، گردے ختم ہو جائیں گے، فیل ہو جائے، یہ اعضائے جسم جو روزانہ ساڑے استعمال چلے اس قابل نہیں رہنے، ختم ہو جائے، لیکن اس موت تو بعد تو پھر موت ہے ہی نہیں، پھر جہنم دی آگ جلائے گی مارے گی تو نہیں، جہنم دی آگ دی خاصیت ہے جلاندی ہے ماردی نہیں، مردا نہیں، تڑپتا ہے، چیختا ہے، چلاندا ہے، روندا ہے، مردا نہیں، اور جنت دی زندگی بھی ایسی ہی ہے، عیش و عشرت ہے، امن بھی نہیں ہے اور موت بھی نہیں، سکون ہے، اطمینان ہے، حتیٰ جو مشہور حدیث ہے سرور کائنات محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنت جہنم درمیان موت نو مینڈن شکل لیا کے ذبح کر کے پیغام دیتا جائے گا کہ جہنمیوں موت مر گئی ہے، اور تسی اس خیال بسر کرو جہنم عذاب گزارو دن ایام رات دن کہ موت نہیں ہے، مرنا نہیں ہے، نہ مرنا ہے، نہ یہ عذاب نے مکنا ہے، نہ ختم، اور اہل جنت کو خوشخبری سنائی جائے گی کہ موت مر گئی ہے، ہمیشہ عیش و عشرت، اندازہ کرو انسان جب لاغر ہوتا ہے بیماری تو مجبور ہو جاتا ہے، آخر انسان یہ کہہ اٹھتا ہے کہ مر جاؤں گا تو خلاصی پا جاؤں، موت آئے گی تو سکون آ جائے، یہ درد یہ تکلیف ختم ہو جائے، لیکن جہنم میں ایسا تو نہیں، وہاں موت تو ہے ہی، تو اپنے دل و دماغ کے اندر دنیا دی محبت ہوئے، ایسا نہیں کہ اس دی محبت یا اس دی چاہت یا اس دی ہرس یا اس دا کمانا کوئی خلاف شرع ہے، لیکن اتنی محبت نہ ہوئے کہ احکام دین تو ہی غافل ہو جائے، اسلام نو ہی چھوڑ بیٹھے، آخرت نو بھول ہی جائے، دنم و دینار کا ہی بندہ ہو جائے، بس دنیا کمانا ہی مقصد بن جائے، دنیا تو علاوہ اس نے کوئی سوچ اور فکر ہی نہ ہوئے، صرف دنیا، صرف دنیا، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کی فرمائش کہ میرے صحابہ ایویں گزر رہے ہیں کروڑی کے کول گند کا ڈھیر ہے، اس کے اوپر ایک بکری مردہ پی، آپ نے فرمایا میرے صحابہ اس مری ہوئی بکری نے کوئی ایک درہم دو درہم تا خرید لوے گا، یا رسول اللہ بھلا کون خرید، تو کسی کام دی نہیں، آپ نے فرمایا دنیا دی حقیقت اس تو بھی اللہ دے ہاں انتہائی کھٹی، کوئی دی حیثیت، پھر آپ نے فرمایا اگر دنیا دی حیثیت اللہ دے ہاں ذرا برابر ایک مچھر دے پر دے برابر بھی ہوں دی تو اللہ کسی کافر نو ایک گھونٹ پانی دا، کافر عیش و عشرت نے کوٹھی و ملات جنے شراب و کباب جنے بے حیائی عروج کفار موج میلے، اس دی بنیاد ہے اللہ دے ہاں آخر دنیا دی کوئی حیثیت ہی نہیں، کھائے پیئے موج، اصل ہے آخرت کہ آخرت نصیب ہو جائے،
جب تک تسی آخرت نو ترجیح نہیں دو اس وقت تک گناہ چھوڑے نہیں جا سکے، دل وچ تبدیلی نہیں آ سکے، معاشرہ سنور نہیں سکے، گھر اللہ دا خوف اور ہمت تاری نہیں ہو سکے۔ ایہی فرق ہے ساڈے ایمان اور اصحاب رسول دے با، انہاں دے آخرت سوار ہو گئی سی، آخرت نو انہاں اپنا مقصد بنا لیا سی، دنیا مقصد ہے ہی نہیں سی۔ دیکھ لیجیے صحابہ کرام دے وظائف پڑھی، صحابہ کرام دے سوالات پڑھی، ایک پورا چیپٹر ہے، ایک موضوع ہے کہ نبی علیہ السلام کو صحابہ نے کیڑے کیڑے زندگی سوالات کی تھے، سوالات کر رہے۔ کسی ایک صحابی کا بھی سوال ایسا نہیں پاؤ گے کہ یا رسول اللہ کچھ دعا کرو، وظیفہ دسو، دنیا نصیب ہو جائے۔ ہر دے سوال یہی ہوئے گا، یا رسول اللہ آخرت سوال، آخرت سوال۔ اس فکر نے صحابہ کرام کو دنیا ممتاز کی، جب یہ فکر لگ جائے پھر بندہ نہ نماز چھوڑ سکے، نہ زکات کھا سکے، نہ روزہ چھوڑ سکے، نہ حج تو کنی کترا سکے، نہ صدقہ و خیرات، نہ دنیا دے مال و مسار محبت پھر پیدا نہیں ہو سکتی۔ یہ زندگی دا مقصد آخرت نو سوارنا بن جائے۔ اس قرآن دی آیت نازل ہوئی سی، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، اس وقت تک تو نیکی نہیں مل سکتی جب تک وہ چیز اللہ دے راج خرچ نہ کرو جڑی تہاڈے ہاں انتہائی پسندیدہ ہے، جنہوں تسی محبت نال چاہتے ہو، تہاڈی بڑی محبوب مرغوب چیز، وہ اللہ دے راج نہ خرچ کرو۔ تو صحابی رسول نے جدو یہ آیت سنی، اسی تے 10 آیتاں نہیں 50 آیتاں روزانہ سننے ہاں، تے خطبے سننے ہاں، تے جمعے سننے ہاں، درس سننے ہاں، تے جمعے تو بعد اثرات وہی ہوندے نے جڑے آن تو پہلے ہوندے۔ نہ ذہن بدلے، نہ سوچ بدلتی ہے، نہ فکر بدلتی ہے، نہ آیت سنن تو بعد اس تے عمل کرنو جی جان۔ سیدنا طہٰ رضی اللہ تعالی عنہ اس آیت نو سنیا تے کہن لگے تھے جی ایہدے نال نیکی ملتی ہے نا، تو میں نے سب تو زیادہ فلاں جڑا اپنا باغ ہے وہ پھر پسند ہے، تو یہ سب تو پسندیدہ چیز نال اللہ راضی ہوتا ہے، تو میرا تو پھر اللہ راضی کوئی وہ چیز سے میرے کو۔ باہروں آئے تھے، اب بیوی نے آواز دیتی کہ باہر نکلا، وہ باغ جو باغ میں اللہ نے رہا ہے خرچ کر دیتا، یہ ان وقف ہو گیا ہے، یہ کیڑی چیز ہے؟ یہی آخر ایو آخرت ہی فکر، تصور ہی کوئی نہیں، انکار تھا یا تصور ہی نہیں کہ اس کے مقابلے بندہ کوئی دوسری سوچ بھی رکھ۔ ہن نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے بارے قرآن پاک نے فرمایا ورفعنا لک ذکر، جیسے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ذکر مقام کو بلند کی۔ پھر نبی علیہ السلام نے صحابہ کرام کو فرمایا یا رسول، آپ نے فرمایا میرے صحابہ جنت سب تو اونچا تے پیارا تے خوبصورت محل ہے جدا نام الوسیلہ ہے، وہ اللہ نے میں محمد نو عطا کر دی۔ شان رسول دا موضوع، شان رسول دا چیپٹر کھلیا، نبی علیہ السلام نے اپنا محل دی تعریف کی تھی خطبے سے کہ میرا اتنا اونچا محل ہوئے گا، اتنا خوبصورت محل ہوئے گا، وہ اللہ من دے گا، تو میں تمہیں بھی کہنا کہ میرے واسطے دعا کی تکرو اذان تو بعد آت محمد انل وسیلہ، کہہ لے محمد مصطفیٰ نو وہ مقام وہ محل جڑا تو وعدہ کیتا ہے جڑا بنایا ہے وہ دے دے، میرے لیے تسی بھی دعا کی تکرو۔ آپ نے خطبہ کے ارشاد فرما چو اور تسی دو چار گھنٹے لالو شان رسالت سنو گے، تہ ہی کہو گے رسول اللہ کی شان بیان ہوئی، لیکن وہ فکر جہی صحابہ کرام کی درمیان جو تھوڑے سامنے میں رکھنا چاہ۔ آپ نے فرمایا وہ مقام الوسیلہ ہوئے گا، وہ میں ہوں، صحابی سوچ پہ کہ جہی گل رسول اللہ نے دسی ہے نا،
اس کا مطلب یہ ہے کہ حضور کی شان انتہائی اچھی ہوئے گی، بلند ہوئے گی، جنت ہی بڑا اچھا محل ہوئے گا، ساری اتنے اپروچ ہی کوئی نہیں ہونی، سانو مستفا کا دیدار ہی کوئی نصیب ہو، اسی کتنے جا پھر اس جنت کے رہنے کا کیا مزہ آئے گا جتنے محمد مستفا کی زیارت ہی نہ ہو، دیدار ہی نہ ہو، صحابہ پریشان ہو، پریشان ہو کے کتنے آئے محمد مستفا صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑے خطبے نے تو سن پریشان کر، تھوڑے واز نے سن پریشان کیتا ہے، جدی تھوڑا محل اچا ہونا ہے ساڈے محل تھلے ہونا تو ساری تاری پھر ملاقات کے دا دار کا جڑا ذوق شوق ہے وہ کیویں پورا ہوئے، یہ صحابہ کی سوچ دے شان رسالت کے موجود بھی اپنی فکر سوچ نکال کے محمد مصطفیٰ کے سامنے یا سوڑا ساڈا حل کیجیے، ساڈا اتنے کی بنے، ساری تاری ملاقات زیارت دیدار کیویں ہوئے، صحابہ کے ذوق شوق نو ویکھ اللہ بڑا قدر دا، اسی وقت جبریل آئے اور آیت مبارکہ لے فرمایا وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا، اے ایمانداروں، اے نبی پاک دے صحابہ، اللہ کی اطاعت کرو، رسول اللہ کی اطاعت کرتے رہو، قیامت والے دن ایک نبی آتے ہو مطلب سارے نبیوں کا دیدار عطا کرنا، سارے نبی کی زیارت ہوگی، دیدار ہوگی، صحبت ہوگی، مجلس ہوئے گی، جب چاہو گے ملو گے نبیوں نال، صدیقوں نال، شہداء نال، صالحین نال، صحابہ فرماتے ہیں سب تو زیادہ سن اپنی زندگی اس ایت نازل ہونے سے خوشی ہوئی کہ ساڈا جنت ہی محمد مصطفیٰ کا ساتھ ہوئے، آخرت ہی سوچ، آخرت ہی فکر، ساڈے دل و دماغ جو چیز نکل ہی نہیں رہی وہ کیڑی، الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، اے ایماندارو، اے انسانوں، تانو غفلت اندر پا دیتا ہے کثرت دی چاہت نے، الحاکم التکاثر ضلع پرواہ بے پرواہ غفلت شکار ہو کے کثرت کی چاہت، مال کی کثرت، اولاد کی کثرت، ہر شہر کی کثرت، مطلوب تھوانس تقاصر نے، کثرت نے غفلت ہی پا چھوڑے، مال کی بڑھوتری بڑے ماں حتا زرتم المقابر، ایک کثرت کی چاہت تھوڑے دل چو جانی نہیں حتا کہ تسا قبر جا پہنچنا، مال بہت زیادہ، اولاد بہت زیادہ، ہوں خیر اولاد کی تو بڑھوتری کسی نہیں چاہے، یہ تو نبی علیہ السلام و سلام کے زمانے اس دور لوگ چاہتے اولاد زیادہ ہو، اولاد زیادہ ہوئے گی تو جنگ جو زیادہ ہوں گے، بہادر زیادہ ہوں گے، کمان والے زیادہ ہوں گے، دفاع کرنے والے زیادہ ہو، تو ہوں تو دو ہی ہو جان کے آدھے بادشاہ نے اس کو اگر تو کم بندہ ہی، ہوں صرف مال ہی دوڑے، پیسے درہم و دینار، پیسہ حرام حلال جیسا آئے لیکن کثرت ہوئے مال، کچھ ہے ہوئے تو تا ہی بندہ پھر گزارا کر سکتا، قرآن پانی کی فرمائے الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، تن غفلت پا دیتا ہے کثرت کی چاہت نے، مال و دولت کی کثرت نے تن غافل کر دیتا ہے دین تو، اسلام تو، عقیدے تو، حتی زرتم المقابر تے تواڈی کثرت کی چاہت پوری بھی نہیں ہونی حتی کہ تسا کیا موت نو پہنچانا ہے اور قبر نو پہنچ، قبر تک یہی تاری خواہش رہے گی، ہائے مال، ہائے مال، اور مال، اور پیسہ، اور کوٹھی، اور دولت، اور گڈی، ہاں ایک شے مل جائے تو دوسری، کلا سوف تعلمون ثم کلا سوف تعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین لترون الجحیم، ان قریب جان لو گے پھر ان قریب ہرگز نہیں، ایسا نہیں ہوئے گا، جان لو گے، وقت آئے گا تسا اس تک بعد نہیں آنا جب تک اپنی اکھ جہنم دے اندر آگے اپنی اکھ جہنم نہ ویکھ لو تسا بعد نہیں آنا، جہنم ویکھ کے باز آؤ گے،
اُدھے اندر داخل ہو کے پاس آؤ گے، کب تمہاری غفلت کی وہ نیند کھلے گی، کب وہ غفلت چھوڑو گے، قبروں میں جا کے جہنم دیکھ کے پاس آؤ، لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ۔ یاد رکھو کہ ہر کس تو ہر صورت ہی ویکھنی ویکھنی ہے، لیکن یہ دسو بس دنیا چ پاس نہیں آؤ گے، جہنم ویکھ کے ہی پاس آؤ، قبر جا کے ہی پاس آؤ گے، آخرت دنیا دے مقابلے آخرت اسی برباد کرنے دنیا دی چاہت اور دنیا دی خواہش اور تڑپ ہے۔ صحابہ کرام دی کیفیت دیکھی، میرے تواڈے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی تربیت انداز دیکھی، آپ دی ازواج مطہرات آل بیت ازواج مطہرات اکٹھیاں بیٹھیاں نے تے کچھ عورتاں گزری، عورتاں زیورات پائے سن، یہودوں نصارہ دی عورتہ سن، کافرہ دی عورتہ سن، زیورات لدیاں ہوئیاں، زیورات پائے ہوئے گزریاں، صحابیات نے ازواج رسول نے ویکھ لی، اور یہ تواڈے پاس علم ہے کہ زیورات عورت دی فطری کمزوری، جب زیورات ویکھے کہنے لگی دنیا دا انعامہ انہیں زیورات، ساڈا بھی حق بنتا ہے، اسی رسول اللہ دیا بیویاں ساری زندگی فقر فاقے دکھ سکھ گزر گئے، اج اسی ساری اکٹھیاں ہو جائیے نا لال کے نو، گیارہ بیویاں پر میں اگر ساری رل جائیے اکٹھیاں ہو جائیے تو حضور نے مطالبہ نہ تے کرے، بھائی رسول اللہ زیورات لے دو، کی فکر ہے دنیا دی چاہت دنیا دی مال فطرت ہے، ساری بیویاں نے اج زیورات منگن دے اکٹھ، عائشہ صدیقہ سمیت سیدہ حفصہ بمونا جوہریہ زودا ساری رل کے بیٹھیاں اکٹھیاں، جو ہی حضور کسے حجرے سیدہ عائشہ دے حجرے داخل ہونگے معمول دے مطابق، اگے سے ساری اکٹھیاں ہوں گے، حضور پوچھن گے جا کو مطالبہ رکھ دیا، جو ہی محبوب داخل ہوئے ویکھیا ساری ازواج اکو جگہ اکٹھی، اور رشتہ بھی فطری طور سے سوکڑ ایسا ہوتا ہے یہ فطری طور اکٹھا ہونا مشکل ہو، نبی علیہ السلام ویکھ کے کچھ حیران ہوئے کچھ خوش ہوئی، فرما السلام علیکم یا آل البیت، اے میرے گھر والے ہو اللہ دی رحمت سلامتی ہوے تسی اج خیر اکٹھی ہو، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اج تو عورتیں گزری ہیں انہیں زیورات پائے سے، اصل بھی اج فیصلہ کیتا اپنے محبوب کو اصل بھی زیورات لو سان بھی کوئی زیورات بنا دو پامی جنہ بھی ہو سکے زیورات لے دو، نبی علیہ السلام والسلام نے فرمایا دنیا دے مال دی چاہت محمد دے گھر اندر، میرے گھر دنیا دی مال دی طلب چاہت ہیرس، یہ کیویں داخل ہو گئی، یہ کتوں داخل ہو گئی، یہ کیویں آ گئی، فرمایا بیویو تانوں سوچن دا موقع ہے، پورا ایک مہینہ محمد مصطفیٰ تواڈے کول نہیں آن، ایک مہینہ گھر نہیں آواں، قسم اٹھا لی میں گھر نہیں آواں گا، تواڈے حقوق نہیں ادا کراں گا، لیکن تواڈا خرچہ نہیں بند کر، ساری دھمکیوں نہیں وہ خرچہ بند کر، ہمارا خرچہ چلتا رہے گا، تھوڑی روٹی چلتی رہے گی، نان و نفقہ چلتا رہے گا، اخراجات چلتے رہیں گے، جو تم پہلے حصہ اخراجات نہ ملتا ہے مصطفیٰ دے گزران یا آمدن کے مطابق وہ تم ملتا رہے گا، لیکن میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم گھر آ کے تھوڑے حقوق ادا کرا، ایسا نہیں ہو، ایک مہینہ پورا، ایک مہینہ رسول اللہ علیہ کو اپنا بستر اوپر سیدہ عائشہ دے حجرے دے اوپر ایک کمرہ سی، اور نبی علیہ السلام اپنا راشن رکھ دے سی تے چابی اپنے کول رکھ دے سی، مہینے بعد ساری ازواج کو بلا کے برابر ونڈ کے دے کے جو راشن ہوتا سی دے دیتے سی، تھوڑا بہت زیادہ جو سی، اس کمرے چ آپ نے اپنی چارپائی اپنا بستر لگا لیا،
ایک مہینہ گھر نہیں آئے، کس بنیاد پہ؟ ناراضگی کیا ہے کہ میرے گھر دنیا دا مال دا چاہت آئی کیوں، مطالبہ ہوا کیوں؟ ایسا ممکن ہی نہیں ہے، ساڈے اختیار ہی نہیں ہے کہ ایسا سی ماحول پیدا کر سکے۔ ہر چاہت، ہر خواہش، ہر اچھی بری چاہت تمنا پورا کرنا ساڈا فرض ہے، بھاوی حلال کمائیے بھاوی حرام لے۔ بیوی نے مانگا ہے، بچیاں نے مانگا ہے، ان سے پورا کر۔ خوشی ہے، غمی ہے، آمدن نہیں دیکھی جائے، اخراجات کیتے جان گے، چاہے جس طرح بھی پورے کیتے جان، ذمہ داری نہیں ہے۔ عورت اس بات کی پابند ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے شوہر دے اخراجات دیکھے، اس نے کہنا خرچ کر، بھاوے جویں لیا، حرام لیا، حلال لیا، لیا صحیح، پورے کر۔ یہ تو اخراجات، یہ تو برادری، یہ تو خوشی، یہ تو غمی ہے، تو ساری پہلی خوشی تو پہلی غمی ہے، یہ تو ہونا ہی ہونا۔ یہ کہاں ہے اسلام، کہاں ہے دین، کہاں ہے شریعت؟ نام ہی رہ گیا ہے، کچھ نہیں رہا اسلام کا مارے پر۔ اسلام دیکھنا ہے، دین دیکھنا ہے، تو دیکھیے نبی علیہ السلام ایک مہینہ گھر سے علیحدگی اختیار کر لیں صرف مطالبے پر۔ مہینے بعد 29 دن بعد رسول اللہ تشریف لے آئے، یہ تربیت انداز، یا آ رہی آپ آ رہی، یا پھر منگن گی یا رہن گی، تو یا پھر ویکھی جائے، یا مطالبے ختم ہون گی یا مطالبے رہن۔ مہینے بعد شریف لے آئے، 29 دن کے بعد آئے سیدہ عائشہ صدیقہ دے حجرے چ، ہن تے گلیاں بیٹھی ہوئی، فرمایا عائشہ جی یا رسول، فرمایا محبوب جی تسی تے قسم چک کے گئے سو مہینے دی، تے میں تے انگلیاں تے دن گن کے رکھے ہوئے نے، 29 دن ہوئے تسی آ گئے۔ فرمایا عائشہ اسلام وچ مہینہ 29 دن دا بھی ہوندا ہے، 33 دن دا بھی، میں قسم چکی سی مہینے دی، دن دی نہیں سی چکی، یہ ہن میری مرضی تے سی کہ میں چاہے مہینہ 29 دن دا پورا کر لاں یا 30 دن دا پورا کر، مہینہ ہو چکا ہے، وہ باس پوری ہو چکی۔ تسی اس بات دی طرف آؤ کہ جیڑا تساں مطالبہ کیتا سی نا، او دے وچ میں اللہ نے اختیار دتا، تسی اس طرح کرو کہ فیصلے جلدی بھی نہ کرن، اپنے ابو امی کو، صدیق کو، تے عمر عمان کو، ماں کو بھی، تے باپ کو بھی پوچھ کے فیصلہ کرے، آج جلد بازی نہ کرے۔ یا رسول اللہ، فرمائی، فرما اللہ نے من حکم دیتا ہے دو صورتان اختیار تو آیت تخیر، اسی وجہ نو کیا جائے، دعاں چوں ایک چیز قبول کرن دا تہانوں اختیار۔ پہلی چیز، یا ایھا النبی قل لازواجک ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتہا فتعالین امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا۔ اے میرے پیارے حبیب جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی ساری بیویاں بلا لو اور انہوں فرما دو، ان کنتن تردن الحیات الدنیا وزینتہا، اگر تو سی چانی ہو، ارادہ رکھ دی ہو دنیا دی زندگی مال و متاع سے، وہ زینہ زیورات، دنیا دی زندگی دا مال متاع زیورات لینا چاہنی ہو، اگر تہاڈا ارادہ یہ ہوئے کہ ساڈے واسطے دنیا ہے، دنیا جی رہنا ہے، دنیا جی کھانا ہے، اگلا جہان کنے ڈٹھا ہے، اے ہی مٹھا ہے، اے وقت گزارو، اگے ویکھی جائے گی، جو ہوئے گا سو ہوئے گا، جنت ملے گی تو چھلانگا لے دے جاؤں گے، جہنم ملے گی تو پھر سارے نال ہی لبنی، کہڑی وکھرے لبنی، ٹر جاؤں گے، ویکھی جائے گی۔ فرمایا جے تے تسی صرف دنیا ہی چاہدی ہو، دنیا اور او دی زینت، دنیا اس دا مال، دنیا مال و متا، دنیا اور اس دے زیورات، اگر تہاڈا متا زندگی ہے ہی، چاہت زندگی ہے ہی، اے چاہدی ہو، آ جاؤ لے لو، کوئی اختلاف نہیں، لے لو، لیکن نال اگلی بات سن لو، فتعالین امتعکن واسرحکن سراحا جمیلا۔ لڑائی دی لوڑ نہیں، جھگڑے دی لوڑ نہیں، یہ رسول اللہ دا گھرانا ہے، رسول اللہ دا گھر ہے، اختلاف جھگڑے دا انج بڑے گا نہیں، آ جاؤ اچھے انداز نال، واسرحکن سراحا جمیلا،
جی سنیا تازہ محمد دے گھر بیویاں بن کے آئی ہو، ایویں میں محمد اور مال دے کے زیورات دے کے تھوڑی دنیا دی چاہت پوری کر کے نال طلاق دے کے اچھے طریقے نال فارغ کر دیا۔ دسو ہوں طلاق مال زیورات اور طلاق دو چیزیں کٹھیاں لے جاؤ تو چلی جاؤ۔ سیدہ عائشہ سن رہی ہے کہ یا رسول اللہ دوجا وہ جڑی تخیر اختیار ہے وہ کیا؟ فرماوا اذ کنتن تردن اللہ ورسولہ والدار الاخرہ، اور اللہ دی محبت، رسول اللہ دی محبت، والدار الاخرہ اور آخرت محل، آخرت دا گھر، جنت دا گھر اگر وہ چاہیے۔ فرمایا پھر ایویں رہنا پوے گا دنیا اندر جو مسافر رہنا، پھر اس طرح دنیا گزارنی پے گی، پھر الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، یہ کیفیت نہ ہوئے قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، آخرت بہتر ہے، آخرت نو ترجیح دو، آخرت نو مال نو دولت نہیں، آخرت نو والدار الاخرہ۔ قرآن سورۃ الاحزاب 21واں پارہ والدار الاخرہ، آخرت لے لو، آخرت کا گھر لے لو، محمد کا ساتھ لے لو، آخرت کا گھر لے لو، دنیا میں کچھ ملے نہ ملے انکار نہیں ہے کہ زیورات نہیں ملے گے، رب نے موقع دیا تو زیورات آ جائیں گے، رب نے موقع دیا تو مال کی فراوانی ہو جائے گی، لیکن محمد وعدہ نہیں کرتا، ایسے ہی گزارا کرنا پڑے گا، پھر ایدے بدلے جنت محال ملے۔ دسو عائشہ اختیار ہے تو کہڑی شے لینی، جاؤ اپنے ابا جی کو پوچھ۔ سیدہ کہنا امی عائشہ فرما دے محبوب جی تھوڑے نال رہن لئی اور جنت جان لئی میں ابے کو پوچھنا، میں تمہارے ساتھ ہوں، مجھے دنیا کا مال نہیں چاہیے، مجھے محمد کے ساتھ جنت کا گھر چاہیے۔ مومن دیا ہے ترجیح۔ فرمایا دیگر ازواج نو بلاؤ، انہاں کولوں بھی پوچھی وہ کی چاہیاں۔ سیدہ عائشہ فرمدنی یا رسول اللہ ایک گل تے سنو میری، فرمایا دسو، باقی میں ازواج نو بلانی ہے ایتھے ہی میرے گھر چ، تسی انہاں کولوں پوچھ لو میں کنا چھیتی تہنوں پسند کیتا ہے تے آخرت نو پسند کیتا ہے، ذرا دوجیاں بیویاں تے اج میرے تھوڑا جا فرق بھی واضح ہو جائے، وہ کتنی دیر نال کہندیاں نے، سوچ کے کہندیاں نے، مشورہ کر کے کہندیاں نے، کی آنیاں نے، یا رسول اللہ جی امتحان نہ ہو جائے تو سہ نہیں دسنا کہ میں کی جواب دیتا، جی میرا جواب انہیں سن لیا تو انہیں کہنا بجو عائشہ دا ساڈا پھر وہی جواب، تو سا میرا ذکر نہیں کر۔ آپ نے فرمایا تسی بلاؤ تے صحیح، ساری ازواج آئیاں، نبی علیہ السلام نے فرمایا میری بیویوں اللہ نے منع اختیار دیتا ہے تے عائشہ نے اے جواب دیتا، صدیقہ کائنات نے اہ جواب دیتا ہے، انہیں میرے نال جنت رہن کا فیصلہ کر لیا، ہوں تسی دسو۔ ساری ادواج نے یہی بات کہی، محبوب جی سن دنیا دا مال نہیں چاہیے، سنو آخرت محمد دا ساتھ چاہیے، اور دنیاوی زندگی کے پیچھے لگ کے دین کو نہ چھوڑو۔ کتنے لوگ جمعے سے غافل ہیں کاروبار کی وجہ سے، کتنے لوگ نماز سے اور جماعت سے غافل ہے کاروبار کی وجہ سے، کتنے ہی لوگ ہیں جنہیں آخرت کو چھوڑ دی ہے، زکات خوری، روزہ خوری، یہ حج سے دوری، یہ آخرت کی فکر ہو تو انسان ایسے نہیں کرتا۔ حقوق العباد کے اندر جو ظلم و زیادتی ہم سے جاری ہے اس کی بنیاد یہی ہے کہ ہمیں آخرت کی فکر ہے، ہم لوگوں کا حق بڑے آسانی سے کھاتے ہیں اور بڑی خوشی ہو کے کھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ تو مال غنیمت، کافروں کا مال سمجھ کے کھاتے ہیں آخر لوگوں کا مال، قرض لیتے ہیں اور پھر واپسی کا تصور ہی کوئی نہیں، یہ کیا ہے، یہ کیا اسلام ہے، یہ کیا دین ہے، آخرت کی فکر ہو تو انسان ایسے ہوتا، آخر کی فکر تو رات دن تڑپتا رہتا ہے کہ میرے طرف کسی کا حق موجود، بھائی موت نہ آ جائے، مر نہ جائے،
پتہ ہے یہ کتنا بڑا گناہ ہے، قرض برتا پچا جانا، کھا جانا اور نہ دین، آخرت کی فکر ہو تو انسان ایسے مسائل پوچھتا بھی ہے اور عمل بھی کر۔ اسی تے اس ارادے نال ہی لینے آ کہ انشاءاللہ واپس کرنا ہی نہیں، ویکھی جائے وقت گزارو۔ اللہ ایسے شخص کو کبھی قرض ادا کرنے کی پھر توفیق دیتا ہی نہیں جس کی نیت یہ ہو۔ کتنا بڑا رتبہ ہے شہادت، نبی علیہ الصلوۃ والسلام موجود ہے میدان جہاد، ایک شخص آیا صحابی رسول ہے، آیا عرض کرتا ہے محبوب جی ایک مسئلہ پوچھ، فرما پوچھ۔ یا رسول اللہ اگر میں میدان جہاد اندر اگے بڑھتا جاواں اور پیچھا نہ ہٹاں، سینے تے تیر کھاواں، زخم کھاواں، پشت پہ تیر نہ کھاؤں اور آگے ہی بڑھتا جاؤں، حتیٰ کہ شہید ہو جاؤں، تو کیا ضمانت دیتے ہو کہ اللہ جنت دے دے؟ گارنٹی دیتے ہو کہ سارے میرے گناہ معاف ہو جائیں؟ نبی علیہ السلام نے فرمایا میرے پیارے آگے بڑھتا جا، سینے پہ تیر کھا، شہید ہو جا، میں محمد ضمانت دیتا ہوں، اللہ تیرے خون کی قطرہ، پہلا قطرہ گرنے سے پہلے تیرے گناہ سارے معاف۔ جاؤ لڑو اللہ کے رب، میدان پہلے ہی گرم سے، یہ دوڑیا آگے بڑھوں گا، کہنا جا رہے آگے بڑھوں گا، پیچھے نہیں ہٹوں گا، سینے پہ تیر کھاؤں گا، پشت پہ نہیں کھاؤں گا، لڑوں گا اور جنت میں جاؤں گا، پیچھا ہٹے ہے۔ نبی علیہ السلام نے مگر آواز دیتی ہو میرے پیارے واپس پلٹ، واپس قریب آئے۔ آپ نے فرمایا میں تن جو مسئلہ بیان کیتا سی نا کہ تیرا خون کا قطرہ زمین پہ گرنے سے پہلے اللہ تیرے سارے گناہ معاف کر دے گا، جب میں نے یہ بات تجھے کہہ دی اور تو پیچھے ہٹا، اسی وقت جبریل آ گئے، انہوں نے کان میں مجھے کہا اس کو بلا کے کہو الا دین، قرضہ معاف نہیں ہوگا۔ محبوب قرضہ معاف نہیں ہوگا، فوری سمجھا دو اس کو کہ لڑتے لڑتے تو شہید ہو جائے اور سمجھے کہ گناہ معاف ہے، قرضہ کو نہیں جو معاف ہونا، قرضہ دے کے مری وہ معاف نہیں ہو۔ لیکن ہمیں پرواہ ہی نہیں ہے، اس لیے کہ آخرت کی فکر نہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام محفل مجلس لگی، جس طرح کوئی فوتیدگی ہوئی ہوئے نا تو بندے نے پتا ہوتا ہے، مقامی شخص نو پتا ہوتا ہے کہ فلاں فلاں بندہ، فلاں قبیلے کا فلاں بندہ فلاں دن فوت ہوئے، ایویں مجلس لگی سی، نبی علیہ السلام مسجد نبی بیٹھے سی، آپ نے فرمایا میرے صحابہ فلاں فلاں قبیلے کا بندہ کوئی مجمع اجتماع چ موجود ہے؟ ایک بندہ بیٹھا تھی اس قبیلے کا، وہ بھی چپ کر رہے ہیں، پتہ نہیں میرے قبیلے کو کے لیے غلطی ہوئی، تو حضور نے پتہ نہیں کی فرمانا ہے، چپ ہی کر۔ نبی علیہ السلام فرمایا کوئی ہے اس قبیلے کا شخص؟ ہوں وہ سہمتا ڈرتا پریشان کھڑا ہوا، یا رسول اللہ اسی قبیلے کا فرد ہوں میں بیٹھا ہوں، حکم فرمائیے۔ فرمایا تمہارے قبیلے کا فلاں بندہ فلاں دن مرا تھا نا؟ جی ہاں یا رسول اللہ۔ جاؤ اس کے گھر والوں کو کہہ دو کہ اللہ نے اس کے سارے گناہ معاف کر کے اسے جنت کے دروازے پہ پہنچا دیا تھا، لیکن اس نے قرضہ دینا تھا، وہاں رکا ہوا ہے جنت کے دروازے پہ، میں محمد تجھے خبر دے رہا ہوں، رکا ہوا ہے دروازے پر کھڑا ہے، نہیں جائے گا جنت میں جب تک اس کے ورثا اس کا قرض ادا نہیں کریں گے، اس کو روک لیا گیا ہے جنت کے دروازے پر باوجود اس کے کہ اللہ اس کے سارے گناہوں کو معاف کر دیے، لیکن قرض کسی کا معاف نہیں ہوتا، یہ اللہ کا قانون ہی نہیں۔ جنت کے دروازے پہ رکا ہو، یا رسول اللہ میں اس کا قرض ادا کرنے کا اعلان کرتا ہوں، میرا بھائی جنت میں چلا جائے، میرا بھائی جنت میں چلا جائے، اس کا قرض میں ادا کروں گا۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا اللہ نے تیرے بھائی کے لیے جنت کے دروازے کو کھول دیا، تو نے ذمہ اٹھا لیا ہے، اس کا دروازہ کھول لیا۔
اللہ کے بندو ڈرو لوگوں کے حقوق تلف کر لینے سے، آخرت قریب ہے، حساب و کتاب ہوگا، اس کے بغیر چھٹکارا گزارا نہیں ہے، اس پل سے اس راستے سے گزرنا ہے۔ جس طرح موت کے پیالہ پینا ہے اسی طرح حساب کے راستے سے گزرنا ہے، نہیں چھوڑے گا رب، حساب لے گا۔ نبی علیہ السلام جب بھی جنازہ پڑھاتے یہی فرماتے، پوچھتے اس پر کوئی قرضہ ہے، اس میت کا قرضہ ہے؟ جی یا رسول اللہ قرضہ ہے، اس نے مال چھوڑا ہے قرض دینے کے لیے؟ یا رسول اللہ نہیں، کوئی اس کا قرض کا ذمہ اٹھاتا ہے؟ جی ہاں یا رسول اللہ، میں اٹھاتا ہوں، فلاں اٹھاتا ہے۔ تو آپ فرماتے ہیں اچھا پھر سوے درست کرو، جنازہ پڑھاتے ہیں، اگر کوئی نہ بولتا تو محمد مصطفیٰ امامت کے مصلی سے ہٹ جاتے ہیں۔ فرماتے ہیں تم خود جنازہ پڑھ لو، محمد مقروض کا جنازہ نہیں پڑھا ہے، نہیں پڑھا، ہٹ جاتے تھے۔ سیدنا ابو قتادہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میرا ایک بڑا قریبی دوست فوت ہو گیا، جنازے لے آئے، تے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حسب روایت حسب معمول فرمایا میرے صحابہ اے دے اوتے کوئی قرض دسیا گیا۔ ایک بندہ مجمع چ بولیا یا رسول اللہ دو درہم دو دینار دو دینار میرا قرض دینا تھا، اس دو دینار۔ فرمایا اس نے کوئی مال چھوڑیا کہ دو دینار یہ قرض ادا کر دیتا جائے؟ یا رسول اللہ کوئی نہیں چھوڑیا۔ آپ نے فرمایا پھر میں محمد جنازہ نہیں پڑھاواں گا، تسی جنازہ پڑھ لو۔ سیدنا ابو قتادہ فرماتے ہیں میں اگے آو کے عرض کیتا یا رسول اللہ یہ قرضہ میں اپنے ذمے لے لینا وا، میرے بھائی نو اپنی رحمت دی دعا تو محروم نہ کرو، جنازہ پڑھا دو، یہ قرضہ میں اپنے ذمے لے دے دیا۔ آپ نے جنازہ پڑھایا، جنازہ پڑھان تو بعد ایک دن گزر گیا، اگلے دن سینا ابو قتادہ فرماتے ہیں نبی علیہ السلام نے میری ملاقات ہو گئی، آپ نے پوچھا اے ابو قتادہ جڑا کل جنازے ہوتے تو قرض اپنے ذمے لیا سی تو ادا کر چھوڑے؟ یا رسول اللہ ادا نہیں کیتا۔ فرمایا تیرے بھائی ہوتے قبر جڑی ہے تنگ ہو گئی ہے اور اگ برس رہی، ذمہ تو نے اٹھا لیا تھا تو نے دیا نہیں ہے، تیرے بھائی پر قبر گرم ہے گرم۔ یا رسول اللہ میں فوری ادا کرنا۔ فرماتے ہیں میں اُدھے گھر گیا قرض ادا کیتا واپس آیا، بابو جی میں قرض ادا کر آیا۔ فرمایا تو قرض ادا کر کے کرو تو دو اس دے گھر جو نکلیا سے اللہ نے تیرے بھائی دے قبر نو ٹھنڈیا فرما دیتا سی، لازم ہے ضروری ساڈے واسطے تے آخرت دی فکر اگر نصیب ہو جائے اللہ دے سارے گناہ مک جائے، پھر سارے گناہ ہیں سن تے پتہ ہی نہیں ہوندا سی کسے دی عزت نو ذلیل جدو خراب کر رہے ہوں بڑے خوش ہو فلاں دی بات میرے ہتھے چڑھ گئی ہوں میں جانا تو پھر ہو جانا تو رب جانا کیا کر لو گے، دنیا سے رسوا کر کے وہ بندہ آخر مر جائے گا، تم نے بھی تو اللہ کے سامنے آنا ہے۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا میں معراج دی راتیں ایک مندر ویکھیا کہ میں ایک تنور ویکھیا، اس دا پیٹ تنور اندروں بہت بڑا تو منہ بالکل چھوٹا جا، منہ چھوٹا تے تنور ویسے بھی تسا ویکھیا ہونا ہے او دا منہ چھوٹا ہوندا ہے تے پیٹ اس دا خول بڑا ہو۔ فرمایا میں ایسا تنور ویکھیا بالکل منہ چھوٹا، میں پوچھا جبریل تنور کا دے واسطے؟ فرمایا جہنمی زانی لوگاں واسطے، اس زانی بدکار لوگاں واسطے تنور بنایا گیا ہے، کیونکہ انہاں دی تعداد زیادہ ہے زانیاں دی، پیٹ ادا اس واسطے کھلا رکھیا گیا ہے اور منہ اس واسطے تنگ رکھیا گیا ہے جڑا اندر چلا جائے باہر نہ نکلے، وچ ہی رہے، منہ تنگ جا تے سکدا ہے اتا نہیں آ سکتا، پیڑ کھلا ہے جتنے آ جان زانی بدکار اے دے چھو، ایک دی کس دا معاملہ ہے زانی دا،
زناکار انسان دا اتنا گندا ترین عذاب اور سخت ترین عذاب. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے صحابہ یہ تو زنا کا گناہ ہے نا، زنا کی سزا ہے. سود کھانا، سود کا ایک درہم لینا 36 بار زنا سے بدتر. سود کا ایک درہم دینار کھا جانا 36 مرتبہ زنا سے بھی بدتر. اور پھر آپ نے فرمایا میرے صحابہ سود کا سب سے بری قسم بتاؤں. تو اسی بھی اس بات نوٹ کر لینا، شاید کسی کی اصلاح ہو جائے، شاید کسی کی عزت ملحوظ خاطر رکھو. کیا فرمایا آپ نے؟ پہلے تنور کن کے لیے؟ زانیوں کو. یہ ہے زناکاروں کا انجام. پھر آپ نے فرمایا سب سے 36 مرتبہ زنا کے برابر ہے ایک درہم سود کھانا، اور سود میں سے بھی سب سے بری قسم کا سود یہ ہے کسی مسلمان بندے کو ذلیل کرنا، سود سے بھی بدتر، زنا سے بھی بدتر. صرف اپنی زبان کی گندگی غلاظت سے یہ منہ کو جو بواسیر لگی ہوئی ہے دوسروں کی غیبت کرنے کی، دوسروں کو ذلیل کرنے کی، دوسروں کو حقیر جاننے کی، دوسروں کو امت لوگوں میں پریشان کرنے کی، رسوا کرنے کی، ہم سمجھتے ہیں یہ گناہ ہی کو نہیں ہے، یہ زبان کا چسک ہے، بواسیر ہے، یہ گند ہے، غلاظت، یہ بدبودار حرکت ہے، اور یہ زنا سے بدتر ہے. اس سے کم ہلکا گناہ زنا ہے. 36 بار زنا کرے تو ایک درہم سود کے برابر بھی گناہ نہیں ہے، اور یہ اس سود سے بھی بری چیز ہے کسی مسلمان کو ذلیل کرنا. تصور کرو کہ جہمان روز کر، جن کو آخرت کی فکر ہو، موت کا ڈر ہو، قبر کی عذاب تنگی کی فکر ہو، اور جہنم کے عذاب کے مناظر سامنے ہوں، اس کی سیرت ایسی ہوتی ہے جیسے ہماری. لوگوں کے مال دولت کو ہم کھا جاتے ہیں، اور لوگوں کی عزتوں کو لوٹتے ہیں، اور پریشان کچھ ہوتے ہی نہیں. نبی پاک سن لو، جس کے ساتھ تمہاری کوئی معاملہ کیا ہوا ہے، تم نے ظلم کا، زیادتی کا، گالی کا، گلوچ کا، اس سے کوئی ناراضگی ہوئی ہے، اس سے دنیا میں معافی مانگ لو، معاملہ سوار لو، پھر نہ قیامت کو نہ درم چلے گے، نہ دینار چلیں گے، نہ سفارت چلے گی، نہ کوئی وکیل ہوگا، نہ کوئی ترجمان ہوگا، ڈائریکٹ اللہ کے سامنے پیش ہونا پڑے. درمیان میں کوئی واسطہ وسیلہ ترجمان نہیں ہوگا، ساری بولیاں جانتا ہے، سب کچھ جانتا ہے، خود پوچھے گا، خود سوال کرے گا. یار تھانے دار جج کے سامنے بندہ کھڑے ہوتی ہے، کھڑے ہوتے ڈائریکٹ نہیں بات کر سکتا، وکیل ہوتا ہے، بس تو کوئی بات کر، تو کوئی اس کو پوائنٹ بتا، شاید میری خلاصی ہو جائے. وہاں تو وکیل ہی کوئی نہیں، سب کچھ جاننے والا ہے، ترجمان بھی درمیان میں کوئی نہیں، زبانیں بھی جاننے والا ہے. اور یہ انتہائی دیکھنا، ہمارے ایک دوست تھے، ہمارے ایک شیخ تھے، ان کے دوست تھے، انہوں نے فرمایا کرتے تھے، ان کی یہ عادت تھی، جب کسی کو کوئی چیز دیتے نا، قرض ہوتا، تو ایک ہی بات کہتے، یار میں تجھے قرض دے رہا ہوں، ادھار دے رہا ہوں، اگر دے دو گے تو تمہارا فائدہ ہے، اگر واپس نہیں کرو گے تو میرا فائدہ ہے. وہ کہتا وہ کیسے؟ کہتے وہ اس طرح کہ صدقہ خیرات، اگر میں یہ مال کر دوں جڑا تینوں قرض دے رہے ہیں، یا جڑا تینوں میں ادھار دے رہے ہیں، اگر میں صدقہ خیرات کر دیا تینوں نہ دیا، ہو سکتا ہے قبول کرے یا نہ کرے، وہ دی مرضی، لیکن جی تینوں ادھار دے دیں گا تو واپس نہیں دے گا، تو لکھ دے گا اللہ میرے کھاتے میں، قیامت کو لے کے دے گا، ہو سکتا ہے اسی کے بدلے اللہ جنت عطا فرمائے. ہماری خیانتیں تو مال میں، عزت میں، ہر معاملے میں ہم ذلیل ہیں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ عت الخیط والمخیط. میرے صحابہ سن لو، سوئی دھاگے کی خیانت بھی نہ کرنا، اللہ پوچھے گا قیامت والے کس کی خیانت، ایک سوئی دھاگے کی خیانت نہ کرنا.
خاص کر اس مال سے جو مال اجتماعی ہو، مسجد کا ہو، مدرسے کا ہو، جہاد کا ہو، کسی بھی اجتماعی معاملات میں پیسہ اکٹھا ہو، اس میں سوئی دھاگے کی خیانت نہ کرنا، ورنہ اللہ حساب ضرور. نبی علیہ السلام کا غلام تھا، اس حدیث کو سن لو اور پلے باندھ لو، حضور کا غلام تھا، خیبر کے جہاد میں شریک تھا. وہ خیبر کا جہاد گزر گیا، بعد میں کسی مارکے کی طرف جا رہے تھے، اچانک دشمن طرفوں کو تیر آیا، ان کو لگ گیا، یہ گرے اور شہید ہو گئے. صحابہ کرام اس کی شہادت دیکھ کے بڑے خوش، حنیہ حنیہ اللہ الشہادہ، شہادت کی مبارک ہو، مبارک ہو، اللہ نے راستے چلتے چلتے اس کو شہادت بخش دی. نبی پاک نے فرمایا، تم شہادت کی مبارک دے رہے ہو، میں جہنم پر کے اندر چادر لپٹی ہوئی دیکھ رہا ہوں، یہ جہنم میں جل رہا. کیا ہوا یا رسول اللہ، کیا ہوا؟ فرمایا، یہ خیبر میں بھی میرے ساتھ تھا، میرے ساتھ شریک تھا. یہ کون تھا؟ اللہ کے بندوں، ہماری حیثیت کیا ہے؟ یہ خیر القرون کا ہے، اس نے محمد مصطفیٰ کو دیکھا ہے، رسول کی زیارت کی ہے، دیدار کیا، اپنے ساتھ مل کے کفار کے خلاف جہاد کیا ہے، اس کی حیثیت بیان کر رہا ہوں. اپنی حیثیت پہ غور کریں، ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہم تو کسی گنتی کی شمار میں نہیں ہیں. آپ نے فرمایا، میرے صحابہ خیبر پہ جب اللہ نے ہمیں فتح بخشی، یہ مال اکٹھا کرنے کے اندر تھا. جب مال اکٹھا کیا، اس کو مال کے اندر ایک چادر پسند آ گئی، اس نے وہ چادر سائڈ پہ رکھ لی کہ شاید حصے میں کسی اور کو مل جائے، بعد میں حضور کو بتا دوں گا، بعد میں کر لوں گا، یہ چادر رکھ لوں. اس نے جمع نہیں کروائی تھی چادر، وہی چادر اوپر لے کے جہنم میں داخل ہو گیا. جو معمولی مسئلہ، ہمیں فکر نہیں آخرت کی. ہم لوگوں کے مال لے کے بیٹھے ہیں، پلاٹوں پہ قبضے، زمینوں پہ قبضے، بہنوں کی زمینیں، بیٹیوں کی زمینیں لے کے بیٹھے ہیں، پڑوسیوں کو، لوگوں کے حق مار کے بیٹھے ہیں، اس نے لوٹ کے بیٹھے ہیں، پرواہ کوئی، خیانتوں کے مرتکب ہیں. آنکھ کی خیانت، کان کی خیانت، وجود کی خیانت، کوئی خیانت ایسی نہیں ہے جو ہمارے وجود کا حصہ نہ ہو. جب نبی پاک نے حدیث پڑھی نا، سن تو کچھ بھی نہیں ہویا نا، سنیے تو انشاءاللہ 2 بجے سن یاد ہی کو نہیں ہونے. یہ تو حدیثیں پڑھ دی. ایک صحابی بیٹھا تھی اجتماع، جب آپ نے فرمایا نا وہ جہنم میں چادر لپٹی ہوئی ہے جو چھپا لی تھی، ہن ایک بندہ اٹھیا، رویا، یار تڑپیا، اور روندا روندا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے کول آ رہا، نالے اپنی جیب وچ ہاتھ ماردا رہا ہے، جیب سے 2 جوتے کے تسمے نکالے، جوتے کے تسمے. یا رسول اللہ، اے میں بھی چرا لے سی. جب مال غنیمت اکٹھا کر رہے تھے نا، یہ 2 جوتے کے تسمے، میں کہا چلو بوٹ پا لاں گا، تسمے نوں کی جمع کرانا ہے، تسمے ہی نہ جوتے دے، تے جے چادر اس کو جہنم میں لے گئی ہے تو مجھے کہیں تسمے نہ لے جائیں، یہ تسمے لے لے. آپ نے پیچھے پلٹ جاؤ، لے جاؤ تسمے، واپس لے جاؤ، میں محمد قبول نہیں کرتا، قیامت والے دن لے آنا، میرا رب چاہے تو قبول کرے، نہ چاہے تو اس کو قبول کرے. خائن بندے کے تسمے بھی میں محمد اپنے ہاتھ میں نہیں رکھنا چاہتا. تو خیانت کی ہے، قیامت والے دن لے آنا یہ 2 تسمے. ان 2 تسموں کی وجہ سے تو جہنم کے جلس پڑے گی، پھر پتہ چلے گا خیانت کتنا بڑا جرم. کیا جرم کیا تھا؟ جوتے کے 2 تسمے اور 2 داغوں کی وجہ سے پورے پلاٹ، پوری زمینیں، پوری عزتیں لوٹ کے کھا گئے ہو. اب بھی امید لا کے بیٹھے ہو کہ بڑا غفور رحیم ہے، بڑا مہربان ہے، جنت دے دے. سنیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کیسی گزری. دنیا کا مال نہیں ہے گھر میں، سکون ہے، اطمینان ہے، جو آمدن ہے اس کے مطابق خرچ، بہترین زندگی گزری. سیدنا عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ، جسے خلیفہ ثانی عمر کہا جاتا ہے، خلیفۃ المسلمین تھے، تقوی کے پہاڑ تھے، تقوی کے امام تھے، اور فرمایا کرتے تھے، اور یہ بات تم بھی پلے باندھ لو نصیحت، عمر بن عبدالعزیز فرمایا کرتے تھے،
اللہ کی قسم میں صرف فرض نماز پڑھوں، ایک بھی نفل رکعت نہ پڑھوں۔ اس کا یہ معنی نہیں ہے کہ آپ اس میں لیکن ان کی سوچ اور فکر کو پلے باندھ، فرماتے اللہ کی قسم ہے میں ایک نفل رکعت زندگی پر نہ پڑھوں سوائے فرضی نماز، فرضی رکعت پڑھوں، فرضی روزے رکھوں، ایک نفلی روزہ زندگی پر نہ رکھوں، فرضی حج کروں، اس کے بعد کوئی اور حج نہ کروں، نہ عمرہ کروں، فرضی زکات دوں، کبھی نفل صدقہ نہ کروں، اور اگر میری پوری کمائی میں، میری پوری آمدن میں ایک بھی لقمہ حرام کا نہ ہو، مجھے یقین ہے جہنم نہیں آئے گی، انشاءاللہ جنت ضرور دے۔ جو حرام خور ہوتا ہے وہ خائن ہوتا ہے، زکات خور بھی وہی ہوتا ہے، روزہ خور بھی وہی ہوتا ہے، حج خور بھی وہی ہوتا ہے، صدقہ خور بھی وہی ہوتا ہے، یتیموں کا وہ مال کھاتا ہے، مسکینوں کا وہ مال کھاتا ہے۔ جب جس کو حرام لگ جائے پھر اس کی حرام کی پرواہ نہیں رہتی، ہر حرام اس کے وجود کے اندر داخل ہو جائے، آخرت کی فکر نہ ہو۔ تو یہی انداز عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ گھر آئے، بیٹیاں بیٹھی تھی، بیٹیاں زیادہ تھیں، بیٹیاں ہی تھی، آئے پاس بیٹھے بیٹیوں، تو بیٹیوں نے اپنے منہ پر دوپٹہ دے کے ابا جی سے بات کی، عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ سے منہ پر دوپٹہ دے لیا، کپڑا دے لیا، بات کی، بڑے حیران ہوئے۔ گھر کی جو ملازمہ تھی، خادمہ تھی، اس کو بلایا اور پوچھا آج میری بیٹیوں نے میرے ساتھ منہ پہ کپڑا رکھ کے بات کی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ تو گھر کے اندر رہتی ہے، تو رازدان ہے، اس کی کیا وجہ؟ فرمایا عمر بن عبدالعزیز کئی دنوں سے گھر میں کھانے کے لیے کچھ نہیں تھا اور آپ کی بیٹیوں نے کچا پیاز کھایا ہوا تھا اور انہوں نے یہ سمجھا کہ باپ کو بدبو نہ آئے، اس وجہ سے انہوں نے منہ پہ کپڑا رکھا اور تجھ سے بات کی۔ فرما بلاؤ، میری بیٹیوں کو بلایا گیا۔ فرما میری بیٹیوں، میں خلیفۃ المسلمون ہوں، وقت کا حاکم ہوں، کہاں ہمارے حکمران حرام خور اور کہاں یہ لوگ، یہ شخصیات جن کو آخرت کی فکر۔ فرمایا بیٹیوں، خلیفۃ المسلمین ہوں، کتنے لاکھ مربع میل کا حاکم ہوں، اگر تجھے میں وہ کھلاؤں جو میری آمدن نہیں ہے، میں تجھے کھلاتا رہوں، پالتا رہوں، کوستا رہوں، اور میری بیٹیوں اس حرام کی وجہ سے اللہ تمہارے باپ کو جہنم میں داخل کر دے، تو کیا میرے اپنے باپ کی یہ تکلیف تم برداشت کر لو گی؟ ابا جی ایسا نہیں ہو سکتا۔ فرما پھر حلال پہ قناعت کرتی رہو، انشاءاللہ اللہ تمہیں جنت عطا کرے، پھر اس پر زندگی بسر کرو، آخرت کو ترجیح دو، جتنی آمدن ہے اس کے مطابق اپنے اخراجات بناؤ، اس کے مطابق اپنا بجٹ بناؤ، حلال پر قناعت کرو، گزارا کرو، سکون رکھو، اللہ اس میں برکت دے گا، مصائب سے، دکھوں سے، تکالیف سے بچائے گا۔ کثرت کی بہتات، کثرت کی یہ جو سوچ ہے مال کی کثرت، اس کو ذہن سے نکالو، ایسا مال کماؤ جس سے آخرت برباد نہ ہو اور دینی احکام پہ عمل کرنے پر رکاوٹ نہ ہو۔ جس مال سے جمعہ رہ جائے، جس ملازمت کاروبار سے نماز رہ جائے، جس کاروبار کی وجہ سے تم حج اور کا سفر نہ کر سکو، جس کاروبار مال و دولت کی وجہ سے تم زکات اور روزے کی مشقت سے دور ہو جاؤ، جس کاروبار کی وجہ سے تم دینی احکامات پر، قرآن سننے پر، دین سننے پر تمہارا دل نہ چاہے، ایسے مال سے پناہ مانگو، ایسے مال سے بچو، ایسی کمائی سے بچو، ایسی سوچ سے بچو، قبر میں پہنچ جاؤ گے، آخرت آ جائے گی، حساب و کتاب ہوگا۔ پیغمبر کو ایک صحابی نے گوشت پیش کیا تھا، آپ جب گوشت کھا کے اٹھے تو آنکھوں سے آنسو تھے اور فرما رہے تھے میرے صحابہ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، قیامت والے دن ان نعمتوں کے بارے میں اللہ ہم سے پوچھے گا، سوال کرے گا۔ گوشت کھا لیا، صحابی کے گھر سے رو پڑے کہ یہ نعمت تھی، آج محمد نے سیر ہو کے گوشت کھایا، قیامت میں اللہ اس سے پوچھے گا۔
تو ہم سب کچھ کھا کے ہمیں پرواہ ہی نہیں ہوتی کہ سوال بھی ہونا ہے. سوال ہوگا اپنے معاملات دنیا میں سوار لو, امانتوں کے, دیانت کے, حیا کے, شرم کے, عزت غیرت کے ساتھ زندگی بسر کرو, جس میں اور قیامت والے دن آپ کو شرمندگی نہ ہو اور اللہ کی ملاقات پر شرمندگی نہ ہو. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم وللمسلمین وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.